عید المبارک سینڈ کر رہا ہوں. یہ بہت اچھا بات ہے آپ سے مل کے یہ اچھا سمے میں آپ سے اسپینڈ کرنا ہمارے کو سوبھاگیہ سوچ رہا میں. اچھا اللہ کا بلسنگس ہمارے وارنگل کے اوپر رہنا ہے. آپ کے لیے عید مبارک ہے اور بچے اچھا پڑھنا پڑھ کے اچھا مارک لینا ایگزام میں. آپ بھی اچھا کیا کام کر رہے ہیں اچھا کر لیجیے اور ہم گنگا جمع تہذیب جیسا سب لوگ مل کے ہمارے وارنگل کو بہت اچھا شہر بننے کے مہا نگر ہے اس سے بہت بڑا نگر بننے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں. آپ اس میں پورا مل جل کے کام کر کے اکٹھا رہ کے امن رکھ کے یہ جگہ کو بہت اچھا ڈیولپ کرنے کے لیے آپ سب لوگ کام کرنے کے لیے آپ کو میں ریکویسٹ کر رہا ہوں. پولیس آپ کے ساتھ سبھی ہے, کبھی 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 پوچھ رہے ہیں 24/7 آپ کے پاس رہتے ہم ہمارا مدد کبھی ہونا چاہتا پوچھ رکھتے یو کین ٹیک دا سپورٹ. بہت اچھا لگ رہا ہے مل کے آ کے آگے پورا آئی کوڈ ناٹ اسپیک فار سم ٹائم اینڈ اچھا لگا آپ سے مل کے. یہ اللہ کا وہ بہت دعا ہے سب لوگوں کا اچھا ہونا بول کے میں آپ سے